नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज में आपका मेज़बान गालिब सुल्तान। नाज़रीन, हाल ही में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है और इस रिपोर्ट में पाकिस्तान को दुनिया का करप्ट तरीन मुल्क करार दिया गया है। इस रिपोर्ट को मुरतब करने वाले शख्स का नाम है आदिल गिलानी। नाज़रीन, ये शख्स पाकिस्तान में ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का जो बोर्ड है, जो सेंटर है, उसके चेयरमैन हैं, उसके चीफ हैं। इन्होंने ये रिपोर्ट मुरतब की है और फिल वक्त नाज़रीन ये रिपोर्ट बहुत ज़्यादा मुतनाज़ हो चुकी है। आदिल गिलानी साहब की शख्सियत बहुत ज़्यादा मुतनाज़ मानी जा रही है, जिसकी वजह से इस रिपोर्ट की सेहत के ऊपर नाज़रीन बहुत ज़्यादा सवाल उठ चुके हैं। आदिल गिलानी साहब कौन हैं, इनके नवाज़ शरीफ साहब से क्या ताल्लुकात रहे हैं, वो इन्हें कैसे नवाजते रहे हैं, कैसे नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो इन साहिब के, आदिल गिलानी साहब के एक बहुत बड़े मोहसिन हैं, इनके ऊपर नाज़रीन अब बाद में बात कर लेते हैं। पहले ये देख लेते हैं कि इस रिपोर्ट में कहा क्या गया है। नाज़रीन, इस रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान को दुनिया का करप्ट तरीन मुल्क करार दिया गया है। 180 ममालिक की फहरिस्त तैयार की गई है, उसमें से पाकिस्तान जो है वो 140वें नंबर के ऊपर खड़ा है। दुनिया के 40 ऐसे ममालिक हैं जो पाकिस्तान से बदतर हैं, जबकि दुनिया के 139 ऐसे ममालिक हैं जिसने ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने पाकिस्तान से बेहतर करार दिया है। उसमें फिनलैंड है नाज़रीन, नीदरलैंड है, न्यूजीलैंड है। ये वो 3 ममालिक है कि जहाँ पर करप्शन तकरीबन ना होने के बराबर करार दी गई है, जबकि सूडान दुनिया का वो मुल्क है कि जिसे दुनिया का करप्ट तरीन मुल्क कहा गया है। अब नाज़रीन हम जरा देख लेते हैं कि आदिल गिलानी साहब के जिन्होंने ये डाटा मुरतब किया और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को दिया और फिर ये रिपोर्ट पब्लिश हुई, वो आदिल गिलानी साहब जो हैं उनकी असल हकीकत क्या है। नाज़रीन, मामला जाता है फिर 2011 में, वहाँ पर जरदारी साहब की हुकूमत थी, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब इस मुल्क के वज़ीर आज़म थे। तब आदिल गिलानी के ऊपर NICL के मातहत 3.3 बिलियन रुपयों की करप्शन का इनके ऊपर इल्ज़ाम लगता है। FIA इनका पीछा करना शुरू कर देती है। तब भी ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के चेयरमैन थे पाकिस्तान में, तो तब ये मुलाकात करते हैं यूसुफ रज़ा गिलानी से, उनसे कहते हैं कि FIA मेरे पीछे पड़ा है, तो आप बराए मेहरबानी चूँकि मुल्क के वज़ीर आज़म है तो इस मामले में मेरी जो है ना मुझे थोड़ी बहुत रियायत दिलवा दें। तो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो हैं वो माजरत कर लेते हैं और वो कहते हैं कि जी इस मामले के ऊपर मैं आपकी कोई जो है वो आपको रियायत जो है वो नहीं दिलवा सकता। खैर नाज़रीन, उस वक्त जो है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को फिर ये एक रिपोर्ट भेजते हैं कि पाकिस्तान में करप्शन कितनी है। तो यूसुफ रज़ा गिलानी जब वज़ीर आज़म थे, जब आसिफ अली ज़रदारी साहब की हुकूमत थी, तो तब जो आदिल गिलानी है वो रिपोर्ट तैयार करते हैं और पाकिस्तान को दुनिया का 139वां करप्ट मुल्क नाज़रीन करार दिया जाता है। इसी के साथ नाज़रीन आ जाती है इनके करप्शन केस की, उनमें इनकी रियायत हो नहीं पाती, तो फिर ये पाकिस्तान से अफ्रीका भाग जाते हैं। ये एक बड़ा अरसा तक वहाँ पर रहते हैं। फिर पाकिस्तान में नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत आती है। नवाज़ शरीफ साहब की हुकूमत देखते साथ ही ये मुल्क में वापस आ जाते हैं। वापस आते साथ ही नवाज़ शरीफ साहब जो हैं इनके करप्शन केसेस में इन्हें रियायत दे देते हैं। इसी के साथ ही इन्हें कराची पोर्ट का मैनेजर लगा दिया जाता है, वहाँ पर भी ये टिका के करप्शन करते हैं। और उसके बाद इन्हें साइबेरिया में पाकिस्तान का एम्बेसडर तैनात कर दिया जाता है। नाज़रीन, उनकी उस वक्त की इस तैनाती पर पूरे जो पाकिस्तान के आउटलेट्स हैं, चाहे डॉन हो, चाहे डेली टाइम्स हो या जितने बैनुल-अक़वामी जराइद भी हैं, वो भी पाकिस्तान की इस अमल की बड़ी जो है वो मजम्मत करते हैं और कहते हैं कि ये जो नेपोटिज्म की एक बहुत बड़ी मिसाल है और इस शख्स का साइबेरिया में तैनात होना नहीं बनता था। लेकिन चूंकि नवाज शरीफ जो हैं इनकी आदत है अपने दोस्तों को नवाजना और ऐसे ओहदों के ऊपर अपने करीबियों को भेजना, तो इसलिए इन्होंने जनाब इन्हें साइबेरिया का एम्बेसडर तैनात कर दिया। तो उस वक्त नाज़रीन पाकिस्तान जो है फिर रिपोर्ट एक जाती है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को और उसमें यह कहा जाता है कि अब पाकिस्तान में जो करप्शन है वो बिल्कुल कम हो चुकी है और नवाज शरीफ साहब के दौर में पाकिस्तान 139वें नंबर से गिर के 116वें नंबर के ऊपर आ जाता है और बरकरार रखता है अपनी सूरत हाल को आइंदा 2 साल के लिए। अब नाज़रीन फिर नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म हो जाती है, इनका साइबेरिया का टिकट भी कैंसिल हो जाता है, ये वापस पाकिस्तान आते हैं। फिर नईम उल हक साहब जो हैं वो इनकी मुलाकात करवाते हैं इमरान खान साहब से। इमरान खान साहब इन्हें उस सतह की घास नहीं डालते हैं जिस लेवल की घास इन्हें नवाज शरीफ साहब डाला करते थे, तो इसका भी इन्हें थोड़ा बहुत बुरा लगता है। फिर चूँकि नवाज शरीफ साहब इनके मोहसिन थे और इमरान खान नवाज शरीफ साहब के दुश्मन हैं और ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के चेयरमैन थे पाकिस्तान के, तो इन्होंने कहा कि क्यों ना जनाब नवाज शरीफ साहब के एहसानों को थोड़ा बहुत बदला चुकाया जाए। तो फिर नाजरीन ये कुछ सर्वे करते हैं, कुछ डाटा कलेक्ट करते हैं, वो भेजते हैं ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल को और वो पाकिस्तान को 116वें नंबर से उठा के 140वें नंबर के ऊपर पहुंचा देती है। अब नाजरीन एक दफ़ा इस सूरत हाल को हम दोबारा देख लेते हैं कि जरदारी साहब का दौर है,
تب ان کے اوپر کرپشن کیسز بنتے ہیں, یہ ان سے رعایت مانگنے کے لیے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں رعایت نہیں ہے, تو تب پاکستان میں جو کرپشن کا انڈیکس ہے وہ 139ویں نمبر کے اوپر پہنچ جاتا ہے. جیسے ہی نواز شریف صاحب کا دور آتا ہے, یہ افریقہ بھاگے ہوئے تھے, یہ واپس آ جاتے ہیں, انہیں جو ہے وہ کراچی پورٹ کا مینیجر لگا دیا جاتا ہے, انہیں جناب جو ہے سائبیریا کا ایمبیسڈر لگا دیا جاتا ہے, ان کے کرپشن کیسز میں انہیں معافی دے دی جاتی ہے. تو تب جو پاکستان یہاں پہ کھڑا تھا کرپشن کے معاملے میں, وہ سلوپ یکدم نیچے آ کے ٹھک آ کے لگتا ہے, اور پاکستان 139ویں نمبر سے 116ویں نمبر کے اوپر آ جاتا ہے, اور پاکستان میں کرپشن جو ہے وہ بالکل زیرو ہو جاتی ہے. اب جیسے ہی نواز شریف صاحب کی حکومت ختم ہوتی ہے, عمران خان صاحب کی حکومت آتی ہے, تو تب پھر جناب پاکستان جو ہے وہ کرپشن کے معاملے کے اوپر 140ویں نمبر کے اوپر پہنچ جاتا ہے. تو ناظرین اس طرح کر کے ان کا جو ہے نا یہ سلوپ چل رہا ہے کہ زرداری صاحب انہوں نے کوئی لیوریج نہیں دیا, انہوں نے کوئی بینیفٹ نہیں دیا, انہوں نے کچھ نہیں نوازا, تب پاکستان کرپشن میں یہاں پہ کھڑا ہے 139ویں نمبر پر. پھر نواز شریف صاحب کی حکومت آتی ہے, وہ انہیں نوازتے ہیں, یوں سلوپ نیچے آتا ہے پاکستان میں کرپشن کا, اور رپورٹس جاتی ہیں ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو, جی پاکستان شفاف ہو گیا ہے, کوئی کرپشن نہیں ہو رہی. اور جیسے ہی نواز شریف صاحب کی حکومت جاتی ہے, عمران خان صاحب انہیں نہیں نوازتے ہیں ٹھیک زرداری صاحب کی حکومت کی طرح, تو پھر پاکستان میں کرپشن کا جو ہے نا وہ ایک سلوپ بن جاتا ہے, اور پاکستان میں دوبارہ جو ہے کرپشن شروع ہو جاتی ہے, اور ہم 140ویں نمبر کے اوپر پہنچ جاتے ہیں. تو یہ ناظرین جو عادل گیلانی صاحب ہیں, ان کی رپورٹس بنانے کا معیار اور طریقہ کار ہے. اب ذرا ہم دیکھ لیتے ہیں کہ انہوں نے جو سروے کنڈکٹ کیا ہے وہ کس طرح سے کنڈکٹ کیا. انہوں نے کیا یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان کے چاروں صوبوں میں سے 400 لوگوں سے آراجمہ کی ہے. اب ناظرین چاہیے تو یہ تھا کہ پاکستان کے جس صوبے کی جتنی آبادی ہے اسی حساب سے وہاں پر لوگوں کا چناؤ کیا جاتا, کہ اگر پنجاب کی آبادی زیادہ ہے تو یہاں سے زیادہ لوگوں کو لیا جاتا, اگر سندھ کی آبادی پنجاب سے کم ہے تو پھر وہاں پر اسی تناسب سے لوگوں کو لیا جاتا, اور اگر بلوچستان کی آبادی سب سے کم ہے تو وہاں سے بھی اسی تناسب سے لوگوں کو لیا جانا چاہیے تھا. لیکن انہوں نے کیا ہے کہ پاکستان کا وہ صوبہ پنجاب جس کی آبادی 10 کروڑ ہے, جو بہت بڑا صوبہ ہے, وہاں سے بھی 400 لوگوں کو چنا ہے. اس کے بعد جو سندھ ہے جس کی آبادی اس سے کم ہے, وہاں سے بھی 400 لوگوں کو چنا ہے, KPK سے بھی اسی طرح 400, اور بلوچستان کی جس کی آبادی سب سے کم ہے وہاں سے بھی 400 لوگوں کو چنا ہے. یہ تو آ گیا ناظرین اس کا پہلا جول. اب آتے ہیں اس کے دوسرے جول کی طرف. اب ان سے جی مانگی گئی ہے وضاحت کہ بھئی آپ یہ تو بتا دیں کہ جن 400 لوگوں سے آپ نے یہ سروے کنڈکٹ کیا ہے ان کی ذہنی حالت کیا تھی, ان کی ذہنی صلاحیت اور استعداد کیا تھی, وہ پڑھے لکھے تھے یا نہیں تھے یا ان پڑھ تھے, بھی ہمیں کچھ تو پتا چلے کہ جن 400 لوگوں سے آپ نے ڈیٹا کلیکٹ کیا ہے ان کی اپنی ذہنی افادیت کیا ہے, ان کی معاشرے میں حیثیت کیا ہے, وہ پڑھے لکھے کتنے ہیں. تو اس کے اوپر بھی ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. اب آ جاتے ہیں جی تیسرے پیرامیٹر کے اوپر. ان سے پھر یہ بھی پوچھا گیا کہ آپ کم سے کم یہ بتا دیں کہ جن جگہوں سے آپ نے سروے کنڈکٹ کیا ہے وہ جگہیں کون سی ہیں. اگر تو آپ اندرون لاہور جائیں گے یا کسی ایسی جگہ پر جائیں گے کہ جہاں پر نواز شریف صاحب کا ووٹ بینک مضبوط ہے, اور وہاں سے پوچھنے کی کوشش کریں گے کہ عمران خان صاحب کے دور میں کرپشن کا کیا حساب ہے, تو پھر انہوں نے تو ظاہری سی بات ہے یہی کہنا ہے کہ عمران خان کرپٹ ہے. اور اگر آپ زرداری صاحب کے کسی علاقے میں چلے گئے اور وہاں سے پوچھ رہے ہیں کہ جی عمران خان کی جو ہے وہ حکومت کیسی چل رہی ہے, کرپٹ ہے یا نہیں ہے, تو ظاہری سی بات ہے انہوں نے بھی یہی کہنا ہے کہ عمران خان کرپٹ ہے. تو اس کے اوپر بھی ان کے پاس کوئی وضاحت نہیں ہے کہ جن علاقوں سے آپ نے یہ سروے کنڈکٹ کیا ہے وہ علاقے کون کون سے. کیا یہ ان علاقوں میں جا کے تو سروے نہیں لیتے رہے کہ جہاں پر زرداری کا اور نواز شریف صاحب کا جو ووٹ بینک زیادہ سٹرونگ ہے. تو ناظرین اس معاملے کے اوپر بھی ان کے پاس کوئی خاص وضاحت نہیں ہے. تو ناظرین یہ پوری کی پوری جو رپورٹ ہے یہ بہت متنازع ہو چکی ہے, اسے بوگس قرار دیا جا رہا ہے, اور اس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی جو جتنی بھی گزشتہ رپورٹیں گئی ہیں اور انہوں نے پاکستان سے جو ڈیٹا کلیکٹ کر کے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو بھیجا ہے, اور انہوں نے پھر عالمی سطح پر پاکستان کی جو رسوائی کی ہے, وہ یہ ڈیٹا اس حساب سے بھیجتے رہے ہیں کہ کس حکمران نے ان کے اوپر کتنی نوازشات کی ہیں, کون سا حکمران ان کا کتنا بڑا محسن رہا ہے. تو جو محسن رہا ہے اس کے دور میں پاکستان میں کرپشن بالکل نہ ہونے کے برابر رہی ہے. وہ نواز شریف کے جس کے دور میں لوگوں کے فلودے والوں کے بینک اکاؤنٹ سے پیسے نکلتے رہے ہیں, ریڈی والوں کے بینک اکاؤنٹ سے پیسے نکلتے رہے ہیں, شہباز شریف کا وہ چپڑاسی کے جو 25,000 روپے سیلری لیتا تھا اس کے بینک اکاؤنٹ سے 4 ارب روپے نکلے ہیں. تو تب ناظرین پاکستان کرپشن انڈیکس میں 116ویں نمبر پہ کھڑا ہے, ہمارے ہاں کوئی کرپشن ہی نہیں ہے. لیکن جیسے ہی وہ کرپٹ حکومت جاتی ہے اور عمران خان کی حکومت آتی ہے تو پاکستان جو ہے وہ 116ویں نمبر سے یوں سلوپ پکڑتا ہے, ایک پیراشوٹ فلائٹ لیتا ہے اور سیدھا 140ویں نمبر کے اوپر پہنچ جاتا ہے. تو ناظرین یہ کچھ اپڈیٹس تھیں جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹس کے حوالے سے کچھ ڈیٹا تھا جو ہم نے آپ کے سامنے رکھا اور آپ کو بتایا کہ یہ رپورٹ کتنی کریڈیبل ہے, اور جو عادل گیلانی صاحب ہیں ان کی شخصیت کتنی کریڈیبل ہے, اور وہ کن پیرامیٹرز اور کن سٹینڈرڈز کی بنیاد کے اوپر یہ ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں اور یہ رپورٹس تیار کرتے ہیں. تو اس کے اوپر آپ کیا رائے رکھتے ہیں اس کا اظہار نیچے کامنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. اسی کے ساتھ اپنے میزبان غالب سلطان کو اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.